أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. اللہ یبدأ الخلق، اللہ ابتدا کرتے ہیں پیدائش کی. ثم یعیدہ، پھر اسے دہرائیں گے. ثم الیہ ترجعون، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. اللہ پیدائش کی ابتدا کرتے ہیں، پھر اس کو دہرائیں گے اور پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. یعنی پہلی مرتبہ آپ دیکھتے ہیں دنیا کے اندر اللہ طرح طرح کی مخلوقات جو ہیں ان کی نسلیں چل رہی ہیں، ان کی پیدائش ہوتی رہتی ہے. پہلی مرتبہ آگے اللہ فرما رہے ہیں پھر اللہ جس طرح اب پیدا کرتے ہیں اور اس پر قادر ہیں، اسی طرح اسی پیدائش کو آخرت میں پھر دہرائیں گے اور پھر حساب کتاب کا وہ نظام قائم ہوگا جس کے بعد جنت یا جہنم کا فیصلہ کیا جائے گا. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ، اور جس دن قائم ہوگی قیامت، يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ، تو نا امید ہوں گے مجرم. اور جس دن قیامت قائم ہوگی تو نا امید ہوں گے مجرم، نا امید ہوں گے. بھائی سمجھ میں آیا؟ کیونکہ اب وہاں نہ ایمان لانے کی کوئی صورت اور نہ نیک عمل کرنے کی کوئی صورت، تو وہ اللہ کی رحمت سے پوری طرح نا امید ہو کر رہ جائیں گے. بھائی وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ، اور جس دن قائم ہوگی قیامت نا امید ہو جائیں گے مجرم. ابلس یبلس و ابلاس کے معنی ہیں خیر سے پوری طرح نا امید ہو جانا. بھائی خیر سے مکمل طور پر نا امید ہو جانا. امام راغب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابلاس کہتے ہیں وہ سخت غم جو کسی کو لاحق ہو جائے مکمل نا امید ہونے پر، اسے کیا کہتے ہیں؟ ابلاس. بھائی تو بہرحال آپ یہی کر لیں، نا امید ہونا جو پہلے میں نے کروایا آسان ترجمہ آپ کو بس اچھی طرح آنا چاہیے ایک ایک لفظ کا. بھائی تو اسی سے ابلیس بھی ہے مولانا، اسی مادے سے ابلیس بھی ہے. وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءُ وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ، اور نہیں ہوگا ان کے لیے من شرکائہم، ان کے شریکوں میں سے، شفعاء کوئی سفارشی، وہی سفارش کرنے والے، اور نہیں ہوں گے ان کے لیے ان کے شریکوں میں سے سفارش کرنے والے. وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ، اور وہ ہوں گے اپنے شریکوں کا انکار کرنے والے. بھئی جن کو یہ اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں بتوں وغیرہ کو، تو ان بتوں وغیرہ میں سے کوئی ان کی قیامت کے روز سفارش کرنے والا نہیں ہوگا. اور یہ بھی جب دیکھیں گے کہ یہ تو ہماری کوئی کسی قسم کی مدد نہیں کر سکتے، تو پھر ان کے شریک ٹھہرانے سے ہی انکار کر دیں گے کہ ہم تو ان کو اللہ کا شریک ٹھہراتے ہی نہیں تھے. بھائی تو یہ معنی ہے وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ، اور وہ بھی اپنے شریکوں کا انکار کرنے والے ہوں گے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ، اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن لوگ جدا جدا ہوں گے، متفرق ہوں گے، جدا جدا ہوں گے. مومنوں کا الگ گروہ ہوگا اور کافروں کا الگ گروہ ہوگا. بھائی اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن لوگ جدا جدا ہوں گے، اس دن لوگ متفرق ہوں گے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، پس باقی وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ، تو وہ باغ میں خوش کیے جائیں گے. روضہ باغ بئی زمین کا وہ ٹکڑا جس کے اندر درخت بھی ہوں اور پانی بھی ہو گئی. تو مراد جنت ہے بھائی، جنت کے اندر بھی اسی طرح ہوگا، درخت بھی ہوں گے اور نہریں بھی بہتی ہوں گی بھائی. تو وہ باغ میں یعنی جنت میں خوش کیے جائیں گے بھائی، یہ ترجمہ کر لیں. بعضوں نے کہا لکھا کہ یحبرون کا معنی ہے اکرام کیا جائے گا. فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ، پس جنت میں ان کا اکرام کیا جائے گا، یعنی ان کی آؤ بھگت ہوگی. فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ، پس جنت میں ان کی آؤ بھگت ہوگی. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ، اور باقی وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور جھٹلایا انہوں نے ہماری آیتوں کو، وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ، اور آخرت کی ملاقات کو یعنی قیامت کے دن کا. فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ، پس یہی لوگ ہیں جو عذاب میں محضرون حاضر کیے جائیں گے، بھائی. پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ، جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن لوگ جدا جدا ہوں گے. اور آگے تفصیل بیان کر دی کہ جو نیک لوگ ہوں گے، اچھے عمل کرنے والے ہوں گے، باغات میں جنت میں ان کی آؤ بھگت ہوگی، ان کا اکرام ہوگا. اور وہ لوگ جو انہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو اور قیامت کے دن کو جھٹلاتے رہے، تو ان کو وہ عذاب دیے جائیں گے، وہ عذاب میں حاضر کیے جائیں گے. فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ. سبحان اللہ یہ مصدر ہے، مفعول مطلق ہے، اسی لیے منصوب ہے بھائی. تو اور اس کے لیے یہاں امر محذوف نکالیں گے، اے سبحوا سبحان اللہ، سبحوا سبحان، یعنی تم لوگ اللہ کی پاکی بیان کرو. فسبحان اللہ، پس تم لوگ اللہ کی پاکی بیان کرو، حین تمسون، جب تم شام کرتے ہو، وحین تصبحون، اور جس وقت تم صبح کرتے ہو. وَلَهُ الْحَمْدُ، اور اللہ ہی کے لیے حمد ہے، فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں میں اور زمین میں، وَعَشِيًّا، اور سپہر کے وقت بھائی. عشی زوال کے بعد سے لے کر شام تک کا وقت یہ عشی کہلاتا ہے. اسی طرح سپہر کا وقت، پچھلا وقت جو ہے وہ بھی، اسے بھی عشی کہتے ہیں. اور وعشیہ اور سپہر کے وقت، یا یوں کر لیں پچھلے وقت وعشیاً، اور پچھلے وقت وحین تظہرون، اور جس وقت تم ظہر کرتے ہو. حین تمسون، امسا یمسی، مسا شام کو کہتے ہیں، امسا یمسی جس وقت تم شام کے وقت میں داخل ہو گئی. اسی طرح اصبح یصبح کے معنی ہوتے ہیں صبح کے وقت میں داخل ہونا. اظہر یظہر کے معنی ہوتے ہیں ظہر کے وقت میں داخل ہونا. تو ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ دوبارہ دیکھیے، فسبحان اللہ حین تمسون، پس اللہ کی پاکی بیان کرو، حین تمسون، جب تم شام کرو، وحین تصبحون، اور جب تم صبح کرو. وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے ہیں تمام تعریفیں آسمانوں میں اور زمین میں. وعشیاً اور پچھلے وقت میں سپہر کے وقت میں، اس وقت بھی اللہ کی پاکی بیان کرو، وحین تظہرون اور جب تم ظہر کرو۔ تو باقیوں سے فعل ذکر کیا گیا، تم سونا جب تم شام کرو، تصبحون جب تم صبح کرو، اور تظہرون جب تم ظہر کرو، اور عشیاً کو اس لیے اس طرح فعل نہیں لایا گیا کیونکہ اس سے فعل آتا ہی نہیں اس طرح کا کہ جس کا معنی کہ جب تم کس میں داخل ہو، عشاء کے، تو اس سے فعل آتا ہی نہیں، عربی میں ہے ہی نہیں، استعمال ہی نہیں ہوتا، تو اس لیے اس کو عشیاً اسی طرح ذکر کیا گیا۔ بھائی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ان سے کسی نے پوچھا کہ قرآن میں 5 نمازوں کا ذکر ہے، قرآن میں کہیں پر 5 نمازوں کا ذکر ہے، تو فرمایا کیوں نہیں، اور یہ آیت پڑھی۔ بھئی فسبحان اللہ حین تمسونا، اللہ کی پاکی بیان کرو، مراد ہے نماز پڑھو۔ بھئی کیا پڑھو؟ نماز پڑھو، حین تمسونا جس وقت تم شام کرو، اس میں مغرب اور عشاء کی نماز آ گئی۔ بھئی وحین تصبحون اور جب تم صبح کرو، اس میں فجر کی نماز آ گئی۔ وعشیاً اور اس میں عصر کی نماز آ گئی۔ وحین تظہرون اس میں ظہر کی نماز گئی، تو اس سے ظہر کی نماز مراد ہے، تو 5 نمازیں ذکر ہو گئیں۔ بھئی اور عشیاً عصر کے کو مقدم کیا گیا حین تظہرون پر، رعایت فاصلہ کے لیے۔ کس کے لیے؟ رعایت فاصلہ۔ بھئی دیکھیے آیتیں دیکھیے ایک جیسے حروف پر، ایک جیسے وزن پر ختم ہوتی ہیں، اس کو رعایت فاصلہ کہتے ہیں۔ آپ عام کتابوں کے اندر بھی کلام دیکھتے ہیں، مصنف بعض جگہ کیا کرتے ہیں، ایسے چھوٹے چھوٹے جملے لاتے ہیں کہ جن کا اختتام ایک جیسے حروف پر ہوتا ہے اور وزن ایک جیسا ہوتا ہے آخر میں، تو عام کلام میں ہو تو اس کو کہتے ہیں رعایت سجا، سین جیم عین سجا، سمجھ میں آیا؟ تو اس کو رعایت سجا کہتے ہیں، لیکن قرآن میں اسی طرح ہے تو قرآن میں اس کو رعایت سجا نہیں کہیں گے بلکہ اس کو رعایت فاصلہ کہیں گے، صاد کے ساتھ ہے فاصلہ، رعایت فاصلہ ادب کے طور پر یہاں رعایت فاصلہ کہتے ہیں۔ تو کیونکہ سجا کا اطلاق یہاں نہیں کیا گیا، کیونکہ سجا کبوتر کی آواز کو کہتے ہیں، تو اس کا اطلاق یہاں پر کرنا مناسب نہیں تھا، اس لیے مفسرین اس کے لیے لفظ کا استعمال فرماتے ہیں، فاصلہ کا لفظ استعمال فرماتے ہیں، جس کی جمع فواصل آتی ہے۔ تو یہاں پر دیکھیے چونکہ اس سے پہلے کیا آیا، محضرون، اس آیت کے اختتام محضرون پر ہوا، اگلی آیت کا اختتام تصبحون پر ہوا، تو اس کا اختتام کس پر ہو رہا ہے؟ تظہرون پر، تو دیکھیے وزن ایک جیسا ہے۔ اگر عشیاً کو مؤخر کر دیا جاتا تو پھر وزن ایک جیسا نہ رہتا۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی۔ بھائی فسبحان اللہ، اللہ کی پاکی بیان کرو، اور آگے آیا وَلَهُ الْحَمْدُ، اللہ ہی کے لیے حمد ہے اللہ، تو پہلے پاکی کا ذکر آیا اور پھر حمد کا ذکر آیا۔ پاکی کہتے ہیں کہ اللہ سے ان صفات کی نفی کرنا جو اللہ کے لائق نہیں، ان صفات کی اللہ سے نفی کرنا جو اللہ کے لائق نہیں، اللہ مخلوقات میں سے کسی کی طرح نہیں ہے۔ تو اور حمد کہ اللہ کے لیے جو صفات کمال ہیں ان کو ثابت کرنا، ان کو تسلیم کرنا، ان کو ذکر کرنا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ حمد کہلاتا ہے۔ تو پہلے پاکی کو ذکر کیا گیا اور پھر حمد کو بعد میں ذکر کیا گیا۔ نقطہ اس میں یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے تخلیہ، خا کے ساتھ تخلیہ، خالی کرنا، اور پھر ایک دوسرا لفظ ہے تحلیہ یعنی زیور پہنانا، مزین کرنا، تو پہلے تخلیہ ہوتا ہے پھر اس کے بعد تحلیہ ہوتا ہے۔ آپ کمرے کے اندر سفیدی کرنے لگے ہیں تو یہ سفیدی ہے تحلیہ، مزین کر رہے ہیں کمرے کو، لیکن اس سے پہلے تخلیہ کرنا پڑے گا، دیواروں کی صفائی کرنا پڑے گی، پھر اس کے بعد کیا کریں گے اس پر سفیدی۔ تو تخلیہ پہلے ہوتا ہے اور تحلیہ بعد میں، اسی لیے پاکی کو پہلے ذکر کیا گیا اور حمد کو بعد میں ذکر کیا گیا۔ اور یہی نقطہ ہے لا الہ الا اللہ کے اندر، پہلے ہے لا الہ، سب باقی معبودوں کی سب کی نفی کر دی گئی، تخلیہ آ گیا، اس کے بعد اللہ کے لیے الوہیت کو ثابت کر دیا گیا۔ نقطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا اسی وجہ سے سبحان اللہ کو حمد پر مقدم کیا گیا بھائی۔ فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون، پس اللہ کی پاکی بیان کرو یعنی نماز پڑھو، حین تمسون جس وقت تم شام کرو، وحین تصبحون اور جس وقت تم صبح کرو، وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے حمد ہے آسمانوں میں اور زمین میں، وَعَشِيًّا اور سپہر کے وقت، وَحِينَ تُظْهِرُونَ اور جس وقت تم ظہر کرو۔ عَشِيًّا کا عطف حِينَ تُمْسُونَ پر ہے، حِينَ تُمْسُونَ یا حِينَ تُصْبِحُونَ جس پر بھی کر لیں ٹھیک ہے۔ درمیان میں وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، یہ جملہ معترضہ آیا بھائی۔ جملہ معترضہ وہ جس کا ما قبل و ما بعد سے ربط نہ ہو، تو معطوف علیہ اور معطوف کے درمیان یہ آیا بھائی۔ عشیان کا عطف کس پر تھا؟ مثلا حین تصبحون پر، تو درمیان میں یہ آ گیا وَلَهُ الْحَمْدُ، تو یہ کیا کہلائے گا؟ جملہ معترضہ۔ جیسے مثلا آپ بھی دیکھتے رہتے ہیں اور کتابوں میں ایک بات چل رہی ہوتی ہے، جب کسی بزرگ کا نام آتا ہے تو ساتھ آ جاتا ہے رحمہ اللہ، یہ رحمہ اللہ دعا ہے، یہ جملہ معترضہ ہے، درمیان میں ما قبل اور ما بعد سے اس کا تعلق نہیں بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، وہ اللہ نکالتا ہے زندہ کو من المیت مردہ سے، وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ اور نکالتا ہے مردہ کو زندہ سے، وَيُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا اور زندہ کرتا ہے زمین کو بعد اس کے مر جانے کے، وَكَذَلِكَ تُخْرَجُونَ اور اسی طرح تم نکالے جاؤ گے، یعنی قبروں سے تم بھی اسی طرح نکالے جاؤ گے، جس طرح اللہ زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے اور زمین کو اس کی موت کے بعد پھر زندہ کر دیتے ہیں۔ بھائی زندہ کو مردہ سے نکالتے ہیں، زندہ کو کس سے؟ مردہ سے۔ جیسے نطفے سے انسان کی پیدائش ہوتی ہے، نطفے سے، تو نطفہ اس میں بے جان چیز، اس سے اللہ نے انسان کو پیدا فرما دیا، اور اسی طرح انڈے سے بچے نکلتے ہیں، پیدا ہوتے ہیں، تو انڈے سے پرندے کا پیدا ہونا، دیکھیے انڈا بے جان چیز ہے، اس سے کیا پیدا ہو گیا، کیا بن گیا؟ پرندے کا بچہ اس میں بن گیا۔ اور اسی طرح یخرج المیت من الحی، مردہ، یہ کیا ہے؟ مردہ کو نکالتے ہیں کس سے؟ زندہ سے۔ انسان زندہ ہے، اس سے نطفہ نکالتے ہیں، اور اسی طرح پرندہ زندہ ہے، اس سے انڈا نکلتا ہے مردہ۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ یعنی جس میں جان نہیں۔ تو یخرج نکالتے ہیں اللہ زندہ کو مردہ سے، نیز اسی طرح زندہ سے نکالتے ہیں، زندہ کو نکالتے ہیں کس سے؟ مردہ سے۔ یعنی کافر سے مسلمان پیدا ہوتا ہے، ماں باپ مثلا کافر تھے، بیٹا کیا ہوا؟ مسلمان، تو ان کی مثال مردوں کی طرح ہی ہے اور مسلمان کی مثال زندہ کی طرح۔ تو یخرج الحی من المیت، اللہ نکالتے ہیں زندہ کو مردہ سے، وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ اور نکالتے ہیں مردہ کو زندہ سے۔ جیسے مسلمان سے کافر، دو تین مثالیں میں نے ذکر کر دیں، انہی میں ایک مثال کیا آ گئی مسلمان سے کافر۔ مسلمان ماں باپ ہوتے ہیں، ان کی اولاد آگے گمراہی میں پڑ جاتی ہے اور کفر اختیار کر لیتی ہے، تو دیکھیے زندہ سے کیا پیدا ہوا؟ مردہ۔ وَيُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، اور زندہ کرتے ہیں اللہ زمین کو اس کے مر جانے کے بعد، زمین کا زندہ ہونا، اس پر نباتات پودوں وغیرہ کا اگنا، اس کا سرسبز ہو جانا اور اس کا خشک ہونا، یہ اس کا مر جانا ہے۔ تو زمین کو بھی اللہ خشک ہو جانے کے بعد پھر کیا فرما دیتے ہیں؟ سرسبز فرما دیتے ہیں۔ یخرج الحی من المیت، اللہ نکالتے ہیں زندہ کو من المیت مردہ سے، ویخرج المیت من الحی، اور اللہ نکالتے ہیں مردہ کو زندہ میں سے، ویحیی الارض بعد موتها، اور زندہ کرتے ہیں زمین کو اس کے مر جانے کے بعد، وکذالک تخرجون، اور اسی طرح تم نکالے جاؤ گے۔ یعنی کہاں سے نکالے جاؤ گے؟ قبروں سے نکالے جاؤ گے قیامت کے دن۔ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ تمہیں پیدا کیا من ترابن، مٹی سے۔ تمہیں کس سے پیدا کیا؟ مٹی سے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام، ان کو مٹی سے پیدا کیا۔ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ، پھر اب تم انسان ہو پھیلے ہوئے، پھر اب تم انسان ہو۔ ثم اذا انتم بشر تنتشرون، پھر اچانک، اذا مفاجاتیہ ہے، پھر اچانک تم انسان، بشر انسان کو کہتے ہیں، آدمی کو کہتے ہیں، پھر اب تم آدمی ہو پھیلے ہوئے۔ اللہ نے انسان کو مٹی سے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش مٹی سے ہوئی، اور اب آپ دیکھ لیں یہ انسان پوری دنیا کے اندر پھیلا ہوا ہے اور خوب ان کی تعداد بڑھ گئی ہے بھائی۔ تو وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے، أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ، کہ تم کو پیدا کیا مٹی سے، ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ، پھر اب تم انسان ہو پھیلے ہوئے۔ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ پیدا کیا تمہارے لیے، مِنْ أَنْفُسِكُمْ، تمہارے ہی نفس سے، تمہارے ہی نفسوں سے، أَزْوَاجًا، جوڑے۔ اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ پیدا فرمائے تمہارے لیے تمہارے ہی نفسوں میں سے جوڑے، یعنی مرد کے لیے عورت کو بنایا اور عورت کے لیے مرد، تو تمہارے ہی نفسوں سے تمہارے لیے جوڑے بنائے۔ حوا جو تھیں ان کی پیدائش حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے ہوئی بھائی، حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے ان کی پیدائش ہوئی، تو یہ مانا ہے کہ اس کی پیدا کیا تمہارے ہی نفسوں سے، تمہارے لیے جوڑے پیدا کیے۔ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم سکون پاؤ ان کے پاس۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور کر دی تمہارے درمیان محبت اور ہمدردی، یعنی رکھ دی تمہارے درمیان محبت اور ہمدردی رکھ دی۔ تو اللہ کی نشانیوں میں سے کہ تمہارے لیے تمہاری نفسوں میں سے، یا تم یوں کا ترجمہ کر لیں من انفسکم، تمہاری ہی جنس میں سے تمہارے لیے کیا بنا دیے؟ جوڑے بنا دیے، مرد کے لیے عورت اور عورت کے لیے مرد۔ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اس کے لیے کیا پاؤ؟ سکون پاؤ بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ نکاح ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کے درمیان، میاں اور بیوی کے درمیان محبت پیدا فرما دیتے ہیں، اگرچہ پہلے کبھی دیکھا بھی نہ ہو، کبھی ملاقات بھی نہیں ہوئی، دیکھا بھی نہیں ہے، لیکن یہ اللہ کی عظیم رحمت ہے کہ ان دونوں کے درمیان کیا پیدا فرما دیتے ہیں؟ محبت پیدا فرما دیتے ہیں، محبت پیدا فرما دیتے ہیں، اور وہ ایک دوسرے سے سکون پاتے ہیں بھائی۔ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم سکون پاؤ اس سے۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور رکھ دی تمہارے درمیان محبت اور ہمدردی۔ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، بے شک اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں ایسی قوم کے لیے یتفکرون جو غور و فکر کرتے ہیں. بھائی نشانیاں ایسے لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے پیدا کرنا آسمانوں کا اور زمین کا. وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ، اور مختلف ہونا تمہاری زبانوں کا اور تمہارے رنگوں کا. تمہاری زبانوں اور رنگوں کا مختلف ہونا اور زمین اور آسمان کا پیدا کرنا، یہ سب اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. بھائی دیکھتے ہیں لوگوں کی مختلف زبانیں ہیں. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی کوئی اردو بولنے والا ہے، کوئی فارسی بولنے والا ہے، کوئی عربی بولنے والا ہے، کوئی پشتو بولنے والا ہے، کوئی سرائکی بولنے والا ہے، کوئی چترالی زبان ہے، کوئی ہند کو ہے. مختلف زبانیں دنیا بھر کے اندر بھائی بہت سی زبانیں اللہ نے بنا دیں. تو یہ زبانوں کا مختلف ہونا، اسی طرح رنگوں کا مختلف ہونا، کسی کا رنگ سفید ہے، کسی کا کالا ہے، کسی کا متوسط ہے. مختلف قسم کے رنگ اللہ نے بنا دیے. اور عجیب عجیب بھائی آج تک جتنے لوگ پیدا ہو رہے ہیں، لاکھ کروڑوں اربوں لوگ پیدا ہوئے اور پیدا ہو رہے ہیں، لیکن کوئی بھی دو افراد ایسے نہیں جن کا رنگ اور رنگ، چہرہ وغیرہ، لب و لہجہ، ہر چیز ایک دوسرے جیسا ہو. دونوں میں ہمیشہ فرق ہوا کرتا ہے. بھائی حتیٰ کہ جڑواں بھائی یا جڑواں بہنیں بھی ہوں، ان میں بھی کچھ نہ کچھ فرق ہوتا ہے. والدین ان کو چاہے اور کوئی نہ پہچانے تو والدین پہچان لیتے ہیں. بھائی تو دیکھیے کتنا بڑا اللہ کا خزانہ ہے جس میں آج تک کمی نہیں آئی. کوئی دو انسان ایک جیسے نہیں ہیں، ہر انسان دوسرے سے مختلف ہے. بھائی اور نسل کے بعد نئی نسلیں آ رہی ہیں، لیکن ہر ایک رنگ میں بھی فرق ہے اور لب و لہجے کے اندر بھی فرق ہے، بات چیت زبانوں کے اندر بھی فرق وغیرہ. یہ وہ عظیم خزانہ جس میں آج تک کمی نہیں آئی، یہ اسی طرح جاری و ساری ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے زمین اور آسمان کا پیدا کرنا. وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ، اور تمہارے رنگوں اور زبانوں کا مختلف ہونا. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ، بے شک اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں جاننے والوں کے لیے، علم رکھنے والوں کے لیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ زبانوں کا فرق وغیرہ یہ علم والے ہی جانتے ہیں. بھائی وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، تمہارا سونا رات اور دن میں، تمہارا نیند کرنا رات اور دن میں. وَابْتِغَاؤُكُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اور تمہارا تلاش کرنا اللہ کے فضل میں سے. اللہ کے فضل میں سے تلاش کرنا یعنی روزی تلاش کرنا. رات کو انسان کیا کرتا ہے؟ نیند پوری کرتا ہے اور دن میں روزی تلاش کرتا ہے. تو رات تو ہے اصل کے اندر سونے کے لیے اور دن ہے روزی تلاش کرنے کے لیے، لیکن یہ دونوں کام دن میں بھی ہوتے ہیں اور رات میں بھی ہوتے ہیں. رات کو تو بھی انسان سوتا ہے، دن میں بھی دوپہر کو قیلولہ وغیرہ کرتا ہے. اور دن میں اکثر لوگ روزی تلاش کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ کیا کرتے ہیں؟ رات کو بھی مختلف کاموں میں مصروف ہوتے ہیں. تو کہتے ہیں وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے تمہارا سونا رات کو اور دن کو. وَابْتِغَاؤُكُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اور تمہارا تلاش کرنا اللہ کے فضل میں سے. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ، بے شک اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو سننے والے ہیں. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.